السلام علیکم معزز ناظرین، سعودی عرب محکمہ موسم یاد یعنی ریت ہلال کمیٹی کی طرف سے ایک بہت خبر موصول ہو چکی ہے. وہ خبر یہ ہے کہ سعودی عرب کے ریت ہلال کمیٹی کو چاند دیکھنے کی اطلاعات ملی ہے. یعنی کہ بہت سے علاقوں سے یہ خبر موصول ہو چکی ہے کہ شوال کا چاند نظر آ چکا ہے، اور جس کی وجہ سے اب یعنی کل 1 مئی کو عید کے کبھی امکانات موجود ہیں. ابھی تک یہ خبر کنفرم نہیں ہے، آپ نے ہمارے ساتھ رہنا ہے. جیسے ہی یہ بات کنفرم ہو جائے گی ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. آپ نے ہمارے ساتھ رہنا ہے. ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے اور مزید اپڈیٹ کے لیے بیل آئیکن کو دبا دیجئے تاکہ آپ کو نئے آنے والے ویڈیوز اپڈیٹ بر وقت مل سکے. شکریہ.